الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم، وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم، ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين، ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. آج الحمد لله ہم نے آٹھویں تراوی پڑھی اور اس میں نواں پارا ختم ہوا. پہلی تراوی سے آج تک روزینہ ایک پارا دو رکو تلاوت کی جاتی تھی، اس طرح آج ہم الحمدللہ ایک پارا آگے ہو گئے. کل سے تراوی میں صرف ایک ایک پارے کی تلاوت ہوگی انشاءاللہ. سورۃ الاعراف آج کی تراوی میں ختم ہوئی تھی اور سورۃ الانفال کا ابتدائی حصہ پڑھا گیا. درس کے لیے میں نے سورۃ الانفال کی آیات کا انتخاب کیا ہے، اور ان آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے غزوہ بدر کے حالات کی طرف اشارہ کیا ہے. اللہ نے فرمایا وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ، یاد کرو اس وقت کو جب اللہ تم سے وعدہ کر رہا تھا کہ دو جماعتوں میں سے ایک تو تمہیں حاصل ہو کر رہے گی. وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُ لَكُمْ، اور تم چاہ رہے تھے کہ جو غیر مسلح جماعت ہے وہ تمہارے ہاتھ آئے. وَيُرِيدُ اللَّهُ أَن يُحِقَّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ وَيَقْطَعَ دَابِرَ الْكَافِرِينَ، جبکہ اللہ تعالیٰ کی چاہت اور اللہ کی مشیت یہ تھی کہ وہ حق کو حق کر دکھائے اور کافروں کی دم کاٹ کے رکھ دے. مدینہ ہجرت کرنے کے بعد دوسرے سال کی بات ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین مکہ کے جو تجارتی قافلے گزرتے تھے ان کا پیچھا کرنا شروع کیا، اس لیے کہ مشرکین مکہ کے جو بھی تجارتی قافلے تھے انہیں مدینہ کے قریب سے ہی گزرنا پڑتا تھا. مدینہ کے قریب ساحلی علاقہ تھا، اس ساحلی علاقے سے مشرکین مکہ کے تجارتی قافلے گزرا کرتے تھے. آپ کو معلوم ہے کہ مکے کے 13 سال مشرکین مسلمانوں کو ستاتے رہے، پریشان کرتے رہے، ان میں سے کتنوں کو مار ڈالا، شہید کر ڈالا، اور بالآخر مسلمانوں کو مجبور کیا کہ وہ اپنا گھر بار چھوڑ کر، کاروبار چھوڑ کر، تجارت چھوڑ کر، رشتہ دار چھوڑ کر، سب کچھ چھوڑ کر نہتے اور خالی ہاتھ مدینہ ہجرت کریں. مدینہ آنے کے بعد مسلمانوں کو اب یہ حق حاصل ہو گیا تھا کہ 13 سال جو مظلومیت وہ برداشت کرتے رہے، اور مسلمانوں کو جو مشرکین مکہ نے خالی ہاتھ مکے سے باہر نکالا، مسلمانوں کو اب یہ حق حاصل ہو چلا تھا کہ وہ بدلہ لے سکتے تھے. اسی بدلے کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلا کام یہ کیا، مدینہ کے اطراف جو قبیلے رہتے تھے، حالانکہ غیر مسلم قبیلے، وہ بھی کافر قبیلے، ان سے آپ نے معاہدہ کیا، عہد و پیمان کیا، ان کو اپنا دوست بنایا. تو نتیجہ یہ ہوا کہ مشرکین مکہ کے تجارتی قافلے جب گزرتے تھے وہی مشرک قبیلے مسلمانوں کو انفارمیشن دیتے تھے، پیارے نبی کو بتاتے تھے یہ قافلہ گزر رہا ہے، تجارتی قافلہ، تو ان کی خبر دینے پر پیارے نبی حملہ کرتے تھے. ہوا یہ کہ ایک مرتبہ یعنی سن 2 ہجری کا واقعہ ہے، مشرکین مکہ کا ایک بڑا تجارتی قافلہ ابو سفیان کی سرپرستی میں شام سے لوٹ رہا تھا کافی سامان لے کر. پیارے نبی کو خبر ہوئی کہ ابو سفیان، آپ کو معلوم ہے مکے کے حالات اگر آپ دیکھیں گے، صفحہ اول کے آپ کے جو دشمن تھے ابو جہل ابو لہب، ان میں سے تھے ابو سفیان. یہ اور بات ہے، اللہ نے آگے چل کے ان کو ہدایت دی، بہرحال اس وقت وہ دشمن تھے. آپ کو پتا چلا کہ ابو سفیان کی قیادت میں تجارتی قافلہ آ رہا ہے،
بڑا مال ہے. تو آپ نے صحابہ سے کہا فوراً نکلو, جو جس حال میں ہے نکلے. تو آپ کی اس درخواست پر یا آپ کی اس حکم پر تقریباً 313 سے 319 تک کی تعداد میں صحابہ تھے, وہ نکلے. مقصد کیا تھا؟ اس قافلے کا پیچھا کرنا ہے, اس قافلے کو پکڑنا ہے. مسلمان نکلے, ادھر ابو سفیان کو خبر ہو گئی کہ ہمارا پیچھا ہو رہا ہے, مسلمان نکل چکے ہیں, ہمارا پیچھا کر رہے ہیں. ابو سفیان نے دو کام کیے. ایک کام تو یہ کیا کہ فوراً ایک جاسوس روانہ کیا مکے کو یہ خبر دینے کے لیے کہ ہمارا قافلہ خطرے میں ہے, مدد کے لیے فوراً نکل آؤ. مکے کو انفارمیشن بھیجا انہوں نے. دوسرا کام یہ کیا کہ قافلے کو بچا کر لے جانے کے لیے راستہ بدل دیا. جو عام چالو راستہ تھا وہ راستہ بدل کر نئے راستوں سے جانے لگے. اب مسلمان پیچھا کر رہے. ہوا یہ کہ ادھر مکے والوں کو خبر ہو گئی کہ ان کا قافلہ خطرے میں ہے, تو وہاں سے ابو جہل کی قیادت میں, ابو جہل کی کمانڈنگ میں 1000 کی تعداد میں کافر مسلح ہو کر ہتھیاروں کے ساتھ, سواریوں کے ساتھ, غذائی اجناس کے ساتھ, پوری تیاری کے ساتھ نکلے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ہوئی کہ ہم قافلے کا پیچھا کر رہے ہیں اور ادھر سے 1000 کی فوج آ رہی ہے مسلمانوں سے لڑنے کے لیے. اب مسلمان ایک کشمکش میں مبتلا ہو گئے کہ آیا ہم اس قافلے کا پیچھا کریں یا پھر یہ 1000 کی جو فوج آ رہی ہے اس کا سامنا کریں. اسی کا بیان ہے, دیکھیے, وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ, یاد کرو اس وقت کو جب اللہ تم سے وعدہ کر رہا تھا دو جماعتوں میں سے ایک تو تمہیں مل کے رہے گی. یہ دو جماعتوں میں سے ایک تو تمہیں مل کے رہے گی, ایک سے تو سامنا ہونا ہی ہے, یا تو قافلے سے یا تو فوج سے. اچھا تمہاری خواہش کیا تھی, لوگوں کی خواہش کیا تھی, صحابہ کی خواہش کیا تھی؟ وتودون ان غير ذات الشوكة تكون لكم, اور تم چاہ رہے تھے کہ جو غیر مسلح جماعت ہے وہ تمہارے ہاتھ لگے. یعنی انسان, بہرحال صحابہ بھی انسان تھے, مال کی محبت کہیں نہ کہیں ہوتی ہے. صحابہ چاہ رہے تھے کہ یہ 1000 کی جو فوج ہے اس سے سامنا نہ ہو, یہ جو تجارتی قافلہ کسی طرح سے وہ مل جائے. اور اللہ کی مشیت کیا تھی؟ وَيُرِيدُ اللَّهُ أَن يُحِقَّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ وَيَقْطَعَ دَابِرَ الْكَافِرِينَ, اور آج اللہ کی مشیت یہ تھی, آج اللہ بہر صورت حق کو غالب کرنا چاہ رہا تھا, باطل کو مغلوب کرنا چاہ رہا تھا, کفر کو شکست دینا چاہ رہا تھا. تمہاری خواہش تھی کہ قافلہ ہاتھ لگے, اور اللہ کی چاہت یہ ہوئی کہ وہ 1000 کی فوج سے تمہارا سامنا ہو, تاکہ حق کا حق ہونا واضح ہو جائے, باطل کا باطل ہونا واضح ہو جائے. قافلہ بہت دور نکل گیا. ابو سفیان قافلے کو بچا کر لے نکلنے میں کامیاب ہو گئے, اور ابو جہل کی کمانڈنگ میں آنے والی 1000 کی فوج بہت قریب آ گئی. ظاہر بات ہے ذہن تیار نہیں, لڑائی کی کوئی تیاری نہیں. مدینے سے جو نکلے تو قافلے کا پیچھا کرنے کے لیے نکلے تھے, کوئی خاصی تیاری کر کے نہیں نکلے تھے. صحابہ, یہ ایک تو تعداد کا مسئلہ ہے, 313 ہیں, وہاں 1000 ہیں, دگنی نہیں تگنی تعداد ہے. اور دوسرے وہ 1000 پوری طرح سے ہتھیار سے لیس, اور یہاں مسلمان غیر مسلح. بہت ہی آزمائش کی گھڑی تھی, بڑے امتحان کی گھڑی تھی. لیکن صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی یہی خصوصیت تھی, اللہ اور اس کے رسول کا حکم جب بھی آ جاتا, بظاہر دیکھنے میں وہ کتنا مشکل کتنا دشوار کیوں نہ ہو, وہ سمعنا واطعنا کہتے تھے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے رائے لی, مشورہ لیا, جیسا کہ ہم نے اپنے پچھلے درس میں بھی حوالہ دیا, بتاؤ لوگوں کیا کہو گے.
نکلے تھے قافلے کا پیچھا کرنے کے لیے، اب فوج سے سامنا ہو رہا ہے، کیا رائے ہے تمہاری؟ اسی وقت مقداد بن اسود رضی اللہ عنہ نے کہا تھا اللہ کے نبی آگے بڑھئے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم وہ جواب نہیں دیں گے جو جواب کے بنو اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام کو دیا تھا، تم اپنے رب کے ساتھ جا کے لڑو، ہم یہاں بیٹھ کے تماشا دیکھتے ہیں، ہم وہ جواب نہیں دیں گے، ہم تو یہ کہتے ہیں قدم بڑھائیے، ہم آپ کے ساتھ قدم بڑھاتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت خوشی ہوئی صحابہ کے اس جذبہ اطاعت سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو خوشخبری سنائی، خوش ہو جاؤ، فتح کی خوشخبری سنائی، اور کل لڑائی ہونے والی ہے، آج کی صورتحال یہ تھی، آج کی رات پوری پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا و مناجات میں گزری، گری و زاری میں گزری، دوسرے سارے مسلمان آرام کر رہے ہیں، پیارے نبی زارو قطار رو رو کے اللہ سے دعائیں کر رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں اللہم ان تہلک ہذہ العصابہ فلن تعبد فی الارض، اے اللہ یہ مٹھی بھر جماعت جو اس وقت میرے ساتھ ہے اگر کل یہ ہلاک ہو جائے گی تو پوری زمین پر تیری عبادت کرنے والا کوئی باقی نہ رہے گا، اے اللہ ہم تیری مدد کے طلبگار ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گریہ و زاری میں، دعا و مناجات میں مصروف دیکھ کر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے رہا نہ گیا، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پیچھے سے چمٹ گئے اور کہا کہ یا رسول اللہ کفاک مناشدتک ربک، کہا کہ اللہ کے نبی اس قدر پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، کیوں اس قدر پریشان ہیں؟ اللہ آپ کو ہرگز بے یار و مددگار نہیں چھوڑے گا۔ اور یاد رکھیے جب غیر معمولی حالات میں اللہ جب ہمارے ایمان کا امتحان لیتا ہے، ہمارے عقیدے کا امتحان لیتا ہے، ہمارے صبر کا امتحان لیتا ہے، اور ہم ثابت قدمی دکھائیں، ایمان پہ ثابت قدم رہیں، سچائی پہ ثابت قدم رہیں، تب ہی اللہ کی مدد آتی ہے، اللہ کی نصرت آتی ہے۔ چنانچہ آپ دیکھیے اللہ کی نصرت کیسے آئی، جنگ سے پہلے کیا ہوا، تین چار اسباب اللہ نے، تین چار راستوں سے اللہ کی مدد آئی۔ پہلا ذریعہ تو یہ ہوا، مسلمان جہاں رکے ہوئے تھے وہاں زمین ریتیلی تھی، ریت کی زمین تھی، قدم پھنستے تھے، ریت کی زمین میں لڑنا بڑا مشکل ہے، جانور کے قدم بھی پھنسیں گے، انسانوں کے قدم بھی پھنسیں گے، اور دوسرا یہ تھا سفر میں رہنے کی وجہ سے بعض صحابہ جنہیں جنابت وغیرہ لاحق ہوئی تھی وہ غسل نہیں کر پائے تھے، ان کو ان کے دل میں وہ بھی ایک خشخشہ تھا کہ ہم جنگ لڑنے جا رہے ہیں اور پوری طرح ہم نے غسل جنابت نہیں کیا۔ اللہ کی مدد ایک تو یہ آئی کہ آسمان سے بارش نازل ہوئی، بارش ہوئی، بارش ہونے کے دو فائدے ہو گئے، ایک تو جن صحابہ کو پانی کی ضرورت تھی انہوں نے وہ پانی حاصل کر لیا، وضو کر لیا، غسل کر لیا، پی لیا، اور دوسرے کیا ہوا، بارش ہونے سے وہ جو ریت کی زمین تھی وہ پوری طرح سے مضبوط بیٹھ گئی، مضبوط بیٹھ گئی۔ دوسری مدد اللہ تعالیٰ کی آئی، جنگ سے پہلے پورے جتنے صحابہ تھے اللہ نے سب پہ ایک طرح کی نیند طاری کر دی، اونگ، غیبی طور پر۔ ایک صحابی کہتے ہیں میں نے دیکھا ہم میں سے ہر شخص کی تھوڑی اس کے سینے سے لگی ہوئی ہے، سب کھڑے ہیں اور کھڑے کھڑے سب کا سر جھکا ہوا ہے، سب کی تھوڑی یہاں سینے سے لگی ہوئی ہے، ایک اونگ طاری ہو گئی، اور وہ اونگ کے بعد ایک عجیب طرح کا سکون سارے صحابہ نے محسوس کیا۔ قرآن نے اس کا ذکر کیا، کہا اِذْ يُغَشِّيكُمُ النُّعَاسَ أَمَنَةً مِّنْ، یاد کرو اس گھڑی کو جب اللہ تعالیٰ تم سب پر اونگ طاری کر رہا تھا، امنتم من، تمہیں امن دینے کے لیے، چین دینے کے لیے، سکون دینے کے لیے، وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً، اور آسمان سے اس نے تم پہ پانی برسایا، لِيُطَهِّرَكُم بِهِ، تاکہ اس کے ذریعے سے وہ تمہیں پاک کر دے، وَيُذْهِبَ عَنْكُمْ رِزَّ الشَّيْطَانِ، اور تاکہ شیطانی وسوسے جو تمہارے دلوں میں آ رہے تھے اس بارش کے ذریعے سے دور کر دے۔ میں بتانا چاہتا ہوں اللہ کی مدد کیسے کیسے آتی ہے، اونگ بھی اللہ کی مدد بن گئی، نیند بھی اللہ کی مدد بن گئی، بارش بھی اللہ کی مدد بن گئی،
اور پھر تیسری مدد کیسے آئی؟ وہ جو ہے اللہ نے سورہ آل عمران میں بیان کیا ہے، یرونہم مثلیہم رأی العین. تیسری مدد یہ آئی کہ 313 کی تعداد میں جو صحابہ تھے، اللہ رب العالمین نے اپنی قدرت سے ان کی تعداد کو دگنا کر دیا. دگنا کر دیا مطلب یہ کافر انہیں دیکھتے تھے تو لگتا کہ وہ جو ہے 313 نہیں 700-800 لگتے تھے وہ دیکھنے میں. یرونہم مثلیہم رأی العین، اور اللہ کہہ رہا ہے یہ صرف صحابہ کے ساتھ خاص نہیں، واللہ یؤید بنصرہ من یشاء، اللہ اپنی یہ مدد اپنے بندوں میں جس کے ساتھ چاہے، جس کو چاہے ایسی مدد کر سکتا ہے. شرط یہ ہے کہ بندے ایسا ایمان رکھیں اس پہ، توکل کریں اس پہ. اور چوتھی مدد یہ آئی جب لڑائی شروع ہوئی، چوتھی مدد یہ آئی کہ آسمان سے ملائکہ کا نزول ہوا، آسمان سے فرشتوں کا نزول ہوا. جنگ بدر میں عملاً فرشتوں نے حصہ لیا. ایک صحابی کہتے ہیں کہ میں نے آواز سنی جنگ میں، اقدم حیزوم اقدم حیزوم، اے حیزوم آگے بڑھ، اے حیزوم آگے بڑھ. پیارے نبی نے کہا وہ جبریل امین کی آواز تھی، حیزوم جبریل امین کا گھوڑا تھا. ایک صحابی کہتے ہیں جنگ میں کافر کے پیچھے ہو لیا، تلوار چلانے کی دیر تھی، میرے تلوار چلانے سے پہلے میں دیکھ رہا ہوں اس کا سر تن سے جدا ہو کر وہ نیچے گر گیا. اور جب 70 کافر قیدی گرفتار ہو کر آئے تھے تو اس میں سے بعض قیدی کہتے تھے مسلمانوں سے، وہ شخص کہاں ہے جس نے ہم مجھے گرفتار کیا تھا، تم میں نظر ہی نہیں آ رہا ہے. یعنی مطلب ملائکہ نے گرفتار کیا تھا. اللہ تعالیٰ نے اس کا تذکرہ بھی اسی سورۃ الانفال میں کیا ہے جو آج کی تراویح میں پڑھی گئی، اذ یوحی ربک الی الملائکۃ انی معکم فثبتوا الذین آمنوا. یاد کرو جب اللہ فرشتوں کی جانب وحی کر رہا تھا، میں تمہارے ساتھ ہوں، ایمان والوں کو پہلے ثابت رکھو. سألقی فی قلوب الذین کفروا الرعب فاضربوا فوق الاعناق واضربوا منہم کل بنان. فرشتوں سے اللہ نے کہا گردنوں پہ مارو اور انگلیوں کی پور پہ مارو. صحابہ کہتے ہیں جو 70 کافر مارے گئے اس میں سے ہم انسانوں کے مارے ہوئے کافر اور فرشتوں کے مارے ہوئے کافر، اس میں ہم انگلی کا پور دیکھ کے فرق کرتے تھے، فرشتوں کے ذریعے سے جو مارے گئے تھے ان کے سارے پور کٹے ہوئے تھے. اس لیے کہ اللہ نے کہا تھا وَضْرِبُوا مِنْهُمْ كُلَّ بَنَان، ان کی ایک ایک پور پہ مارو. ملائکہ نے شرکت کی. باقاعدہ حضرات یہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دستور ہے. رب العالمین اپنے مومن بندوں کو جو اس پہ کامل یقین رکھتے ہیں، کامل بھروسہ رکھتے ہیں، مشکل سے مشکل حالات میں بھی بے یار و مددگار نہیں چھوڑتا، تنہا نہیں چھوڑتا. ایمان رکھو گے، یقین کرو گے، توکل رکھو گے اس پر، اس کی غیبی مدد ایسے ایسے راستوں سے آئے گی کہ وہم و گمان میں بھی نہ ہوگا. نتیجہ دیکھیے، وہ دن یوم الفرقان بن گیا، حق و باطل میں فرق کرنے والی جنگ ہو گئی، وہ جہاں باطل مغلوب ہوا، کفر مغلوب ہوا، ایمان غالب آیا، اور بڑے بڑے سردار اس دن مارے گئے. یہ اللہ کا قانون ہے. اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادُ، کہ ہماری مدد شامل حال رہے گی ہمارے رسولوں کے ساتھ بھی، ہمارے مومن بندوں کے ساتھ بھی، دنیا میں بھی آخرت میں بھی ہماری مدد ہمارے مومن بندوں کے ساتھ رہے گی. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی میں ہر قدم اللہ کی نصرت، اللہ کی مدد ہمارے قدم چومے، ضروری ہے کہ ہم پکے مومن بنے، سچے مومن بنے، اللہ پہ توکل کرنے والے بنے. اللہ غیبی مدد سے جو ہے ہماری مدد فرمائے گا. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ ہمارے حق میں یہ مدد نازل فرمائے. اللہ ہم سب کو ایمان اور عقیدے پہ ثابت قدمی نصیب فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.